ایک منفرد انداز میں کی ہے اور یہ بڑی مشہور آیت ہے جو عام طور پر علماء پڑھتے ہیں یاتشِ نا یومرز نما ارزاد و تضا ذاتی و ترن سکال سکالہ شدید اے لوگو اپنے یا اے لوگو اپنے رب سے ڈر جاؤ بے شک قیامت کا زلزلہ بہت بڑی چیز ہے پھر ساتھ ہی اس کی اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا شدت وہ بیان کی ہے کہ قیامت والے دن کی شدت کا عالم یہ ہوگا کہ ہر کوئی مدھوشی میں ہوگا اور ہر ایک کو اپنی فکر ہوگی حتیٰ کہ ماں اپنے دودھ پیتے بچے کو بھول جائے گی تو یہ سورہ الحج کا آغاز ہے پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے قیامت کے قائم ہونے کی دلیل دی ہے کہ انسان جو اس کے بارے میں شک کرتے ہیں نا یا سُن قد و فیر بمن الباس دوبارہ زندہ ہونے کے بارے میں قیامت کے بارے میں جنہیں شک ہے وہ اپنی پیدائش پہ غور کر لیا کس طرح اللہ نے انسان کو پیدا کیا تو جب انسان کو نیست سے ہست اللہ نے دی ہے عدم سے وجود دی ہے کچھ بھی نہیں تھا ایک وقت آیا سورہ دار میں ہے کہ انسان کو قابل ذکر چیز ہی نہیں تھا تو اللہ نے اس کو انسان بنایا تو جس اللہ نے اس کو انسان پیدا کیا ہے وہ اس کو دوبارہ زندہ کر کے حساب کتاب اس کا لینے پہ قادر ہے سورت الحج کا کچھ حصہ مکی ہے اور کچھ مدنی ہے کیونکہ آپ کو پتہ ہے حج جو ہے وہ نو ہجری میں فرض ہوا ہے تو وہ تو مدنی دور کا اینڈ ہے جب حج فرض ہوا ہے باقی اس کا مکی مکی جو حصہ ہے وہ اس کی ابتدائی دور کو ہے اور آخری بھی دور کو وہ مکی ہیں باقی بیچ میں زیادہ تر جو مسائل جہاد کی اجازت کے مسائل اس میں بیان ہوئے تو وہ ظاہرہ مدنی دور میں اللہ تعالیٰ نے عطا کی حج کا تفصیل سے ذکر ہے سورہ حج میں نام ہی حج ہے تو اس حوالے سے یہ سورہ مکی اور مدنی دونوں کا مکسر ہے کچھ آیات مکی ہیں کچھ مدریوں میں وضاحت کر چکا پھر کچھ لوگ ابن الوقت قسم کے ہوتے ہیں جو دنیا کے فائدے کے لیے جہاں فائدہ ہو اس طرف چل پڑتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کچھ لوگ ایسے ببھی ننداسی میں عبد اللہ علیہ حرف فینصابہ و خیر الطما ان نبی وََ نصابت و فطنا تنقل اعلیٰ بدی خطرت دنیا والا خلا کنارے پہ عبادت کرتے ہیں اگر دین میں فائدہ ہو تو اس طرف آ جائیں گے نہیں تو دین کو چھوڑ کے دوسری طرف چلے جائیں گے تو ایسے لوگوں کی اللہ تعالیٰ نے خوب مذمت جو ہے نا وہ سور حج میں کی ہے اور اسی طرح سور حج میں جو ہے اللہ تعالیٰ نے شیطان کے جو مختلف حربے ہیں کہ شیطان ابن کے انبیاء پر بھی اٹیک کرتا اللہ تعالیٰ ان کو اپنی محفوظ رکھتے ہیں تو معصوم ہوتے ہیں ان سے بھی شیطان جو ہے نا ان پر بھی حملہ کرنے سے باز نہیں آتا وہ من قبل کمن رسولن الدا تمنا القشیطانفی امنی یتی فینص اللَّهُ مَا القِ الشَّيْطَانُ ثُمَّ يُحْكِمُ اللَّهُ آیات وَاللَّهُ عَلِيمٌ الحکیم اس آیت میں یہ چیز بیان کی گئی ہے کہ شیطان انبیاء اکرام پر سوائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ کا وہ شیطان مسلمان ہو گیا تھا ٹھیک ہے باقی انبیاء پر بھی اٹیک کرتا ہے لیکن وہ اللہ کی حفاظت میں ہوتے ہیں. تو عام بندہ اس پر تو ہر وقت شیطان کا اٹیک رہتا ہے حملہ رہتا ہے یہ خود کہے نا کہ انسان خود بچ جائے تو نہیں یہ اللہ کی رحمت ہے اس کا فضل ہے اس کا انعام ہے کہ انسان اس سے بچتا ہے شیطان کے اٹیک سے حملوں سے بچتا ہے شرک کی بڑی بھرپور مذمت ہے سورہ میں ایک تو شیطانی چالوں کے بارے میں آگاہ کیا گیا ہے کہ تم نے ہر وقت اس سے محتاط رہنا ہے کانشیس رہنا ہے تم تو مقتدی ہو معصوم بھی نہیں ہو تم یعنی تم امتی ہو تو وہ تو نبیوں کو بھی اٹیک کرنے سے باز نہیں آتا تو وہ تو اللہ کی حفاظت میں ہر وقت ہوتے ہیں تو تم نے ہر وقت اللہ کی پناہ طلب کرتے رہنا ہمیں سمجھایا گیا پھر شرک کی مذمت اس طرح بیان کی گئی ہے کہ جو شرک کرتا ہے وہ ایسے ہے جیسے آسمان سے نیچے گرا اور میں یو شرک بلّہ ہی فق انا فتح تفیر اوتہ میری مکان صحیح تو شرک کرنے والا آسمان کی بلندی سے نیچے چلا جاتا ہے جو اس کو عروج حاصل ہوتا ہے جو بلندی ہوتی ہے وہ چھن جاتی ہے آسمانوں کی بلندیوں پہ مومن ہوتا ہے لیکن جیسے ہی شرک کرے گا اتھا گہرائیوں میں گر جائے گا یعنی کیا اس کے اعمال تباہ ہو جائیں گے اس کا جو روحانی مرتبہ اس کو حاصل ہے اللہ کی قربت وہ کھو بیٹھے گا شرک اتنا گھنونا جرم ہے تو شرک کی بھرپور مذمت سورہ حج میں کی گئی ہے اور سورہ حج میں ہی وہ ایک مشہور مثال ہے جو بیان کی گئی ہے وہ مکھی والی مثال اس کے آخری نقوم میں یا ایوہ الناس ضرب مثل ان انالذین تدعون من دون اللہ لن یخلقوا ذبابا ولب اجتماعولا وَاِنْ يَسْلُبُهُمُ الذباب شَيْءًا لَا اِسْتَنْكِزُوهُ مِنْ ذَوْفَتَّارِ وَالْمَطْلُوبُ اے لوگوں ایک مثال بیان کی جاتی ہے اس کو توجہ سے سنو انالذین تدعون من دون اللہ لن یخلقوا ذبابا ولب اجتماعولا بے شک جن جی لوگوں کو یہ اللہ کے علاوہ پکارتے ہیں سارے اکٹھے ہو کے ہو کے ایک مکھی پیدا نہیں کر سکے ایک مکھی نہیں پیدا کر سکتے وہ یہ سلب و موباء و شی اللہ استن کے اور اگر مکھی کوئی چیز ان سے چھین کر لے جائے تو چھڑا نہیں سکتے شاید میں نے پہلے بھی اس کے حوالے سے بیان کیا تھا کہ مکھی کا وہ پائپ سا ہوتا ہے جی جس میں سے وہ خوراک نگلتی ہے تو پہلے خوراک کو وہ اپنے اپنا نوالا بنانے سے پہلے وہ لعاب اپنا لعاب پانی اس کے اوپر پھینکتی ہے وہ میلٹ مل, ہو جاتا ہے جو بھی اس نے نوالنا لینا ہوتا ہے اس کے بعد اس کو نگلتی ہے تو وہ اس حالت میں رہتا ہی نہیں کسی کے بس میں ہوتا ہی نہیں کہ اس کو چھڑا سکے اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہ مثال دی ہے کہ اگر مکی کو چیز چھین کر لے جائے تو یہ چھڑا نہیں سکتے کیونکہ وہ اس حالت میں اب رہنا ہی نہیں ہم ہے تو ہم پہلے منہ میں نوالنا رکھتے ہیں پھر چباتے ہیں مکھی کا یہ ہے کہ وہ پائپ کے ذریعے مادہ وہ اپنا لواب یا پانی وغیرہ پھینکتی ہے وہ میلٹ ہوتا ہے تو پھر وہ اس کو لے کے جاتی ہے اپنے نگلتی ہے تو اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ضعوفت طالب و المطلوب طالب مطلوب دونوں ہی کمزور ہیں اب دیکھیں نا اس دور میں یہ مثال دی گئی اب جب سائنس نے ترقی کی انہوں نے خوردبینوں سے دیکھا مکھی پہ ریسرچ کی تو انہیں سمجھ آئے اور انہوں نے اب یہ تحقیقات بیان کی تو اللہ نے اپنی قدرت کی مثال سور حج میں بیان کی ہے اور سورہ حج کے آخر میں پھر اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو ترغیب دی ہے کہ وہ دو فی اللہ حق کا دہادی اللہ کی راہ میں جتنی کوشش کرنے کا حق ہے تم نے کرتے رہنے ٹھیک ہے پھر اس نے تمہیں چن لیا ہے اس نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے وہ اثما کو ٹھیک ہے تو یہ سورہ حج کے آخر میں توحید بھی بیان کی گئی ہے مسلمانوں کو جو ہے وہ ان کا نام یاد دلا کے ان کو نیکی کی طرف بھارا گیا ہے کہ مسلمین کا معنی فرما بردار تمہارا نام ہی اللہ نے فرما بردار رکھا ہے لہذا تم نے اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کرنی ہے تو اسلام نے قرآن نے ہمیں مسلم اور مسلمین کا نام دیا ہے اور اسی میں ہی یونٹی ہے جتنا ہم زیادہ آگے نام بڑھ ناموں کے ساتھ القابات لگاتے جائیں گے نا جتنے زیادہ اتنی زیادہ ڈویژن ہوتی جائے گی آج آپ دیکھ لیں کہ اپنے پہچان کے لیے مختلف لمبے سے لمبے چھ چھ سات سات القاب کیا پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد ایک استاد پہ دوسرا پھر تیسرا پھر چوتھا پانچواں جتنے استاد ہوتے ہیں ان سب کی نشانیاں لگائی ہوتی ہیں تو ظاہر ہر ایک نے تو اس سے نہیں نہ لینا ہی دوسرے نے دوسرے ساتھ, ساتھ سے لینا ہے تیسرے نے تیسرے سے لینا ہے تو اس طرح تو امت ڈیوائیڈ ہو جائے اور آپ دیکھیں وہ بھی نہیں ہے ہر ایک, ایک, ایک اپنی نشانی لگا رہا ہے تو ہم اگر صرف محمدی تک رہے نا تو پھر ٹھیک ہے جتنے زیادہ نیچے ایڈ کرتے جائیں گے نا تو اتنا ہی زیادہ ڈویژن جو ہے وہ بڑھتی جائے گی اور ایک دوسرے سے معتقد ایک ایک کا معتقد ہوگا دوسرا دوسرے کا تیسرا تیسرے کا اس طرح ہر ایک ظاہر اپنے اپنے جن سے سیکھا ہوتا ہے ان کے معتقد ہوتے ہیں تو اس طرح امت ڈیوائڈ ہو جاتی ہے تو قرآن نے یہ کہا ہے ہوا سم کو المسلمین اس نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے لہذا ٹھیک ہے کہ کسی کا معتقد ہے جس سے اس نے علم حاصل کیا زیر ہے اس کو اس سے محبت ہوتی ہے یہی وجہ ہے کہ امام شافی کے شگید کہتے تھے امام شافی جیسا ہم نے استاد نہیں دیکھا انہوں نے پڑھا ان کی علمیت مروب تھی تو یہ تو ایک استاد کی کامیابی ہے نا کہ شاگرد مانے کہ میرا استاد واقعی پڑھا سکتا ہے تو یہی اعلی امہ کا تھا تو اگر ان کے آگے ہم پھر ڈویژن در ڈویژن کرتے جائیں ان کے شاگردوں کے لقب لگا دیں ان کے لگا دیں تو پھر مسلم امہ کی یونٹی ختم ہو جائے گی تو اتحاد کا درس دیا گیا تو یہ سور حج ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنی بندگی کا آخرت کی تیاری کا اتحاد کا اللہ تعالیٰ کے لیے ہر چیز قربان کرنا یہ حج یہی ہے نا اس چیز کا سبق دیا ہے شرک سے بچنے کا سبق دیا ہے اور اللہ کے دین کے غلبے کے لیے کوشش کرنا اس کا پیغام دیا ہے اللہ تعالیٰ میں ان چیزوں پر عمل کرنے کی عطا فرمائے اور مالینہ المبین I'm